अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों वाले केस का फ़ैसला सिर्फ तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने का मामला नहीं था, ये अदलिया की आज़ादी और जजेस की अपनी बका का मामला था। और कोई ये तसव्वुर भी ना करे कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट PTI को मखसूस नशिस्तें देने का फ़ैसला देता है। उसके बाद एक माहौल बनाया गया कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं होगा, लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को यह समझ आ गई कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद ना किया गया तो सबसे पहले तौहीन अदालत खुद सिकंदर सुल्तान राजा पर लगेगी, तो सिकंदर सुल्तान राजा बहुत बुरे तरीके से फंस जाएंगे। इसलिए इलेक्शन कमिश्नर ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर जुज़वी तौर पर अमल दरामद शुरू किया। अब पिछले 24 घंटों में शहबाज शरीफ की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद ना करने के लिए एक प्लान बनाया, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट के इन 8 जजेज़ ने, जिन 8 जजेज़ ने 12 जुलाई को मखसूस नशिस्तें PTI को देने का फ़ैसला सुनाया था, उनमें 5 चीफ जस्टिस साहिबान हैं मुस्तकबिल के। उन 8 जजेज़ ने शहबाज शरीफ की हुकूमत का एक और प्लान नाकाम बनाया है। शहबाज शरीफ की हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट से एक और सरप्राइज़ मिला है। शहबाज शरीफ को लेने के देने पड़े हैं, इस हवाले से बेशुमार खबरें गर्दिश कर रही हैं। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन कराम, 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट PTI को मखसूस नशिस्तें देने का फ़ैसला सुनाता है। उसके बाद सबसे पहले नून लीग सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर नज़र सानी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर करती है और काजी साहब पूरा जोर लगाते हैं कि किसी तरह से इस नज़र सानी दरख्वास्त को जल्द अज जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के सामने इस दरख्वास्त को रखा जाता है, जहाँ पर काजी साहब को बदतरीन शिकस्त होती है। उसके बाद ही प्लानिंग शुरू हो गई, उसके बाद ही माहौल बनना शुरू हुआ कि कैसे इस फैसले पर अमल दरामद को रोका जाए। सबको पता था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत क्यों इस फैसले को अपने हक में करवाना चाहती है, क्योंकि आईनी तरमीम के जरिए काजी साहब को अगले 3 साल के लिए एक्सटेंशन मिलनी है। सबको पता है कि ये पूरा निज़ाम इस टाइम काजी साहब के मरहूने मन्नत है। काजी साहब चले गए तो ये पूरा निज़ाम धड़ाम से गिर जाएगा। इसलिए हत्तल इम्कान ये कोशिश की जाती रही कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर अमल दरामद ना हो, लेकिन वो 8 सुप्रीम कोर्ट के जजेज़, जिनमें 5 मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस साहिबान शामिल हैं, उन्होंने हर सूरत में अपने फैसले पर अमल दरामद कराना था। अभी कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के वो सीनियर जजेज़ जो 8 जजेज़ हैं, यानी जस्टिस अतर मिनल्ला उनमें से, जब वो न्यूयॉर्क सिटी काउंसिल में खिताब करने गए, वहाँ पर भी उन्होंने कहा कि जो तगड़े और आज़ाद और आइन पसंद जजेज़ होते हैं उनको अपने फ़ैसलों पर अमल दरामद करवाना नहीं पड़ता, उनके फ़ैसलों पर अमल दरामद होता है। यानी वो ये इंश्योर करते हैं कि उनके फ़ैसलों पर अमल दरामद हो। इसी वजह से ये तमाम क्या सराइयाँ दम तोड़ गई कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर हर सूरत अमल दरामद होगा। लेकिन पिछले 24 घंटों में शहबाज शरीफ की हुकूमत ने एक नया प्लान बनाया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हाथ खड़े किए। इस पर मैंने बाकायदा आपको पिछले व्लॉग्स में बताया था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तौहीन अदालत लग रही है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इन चैम्बर इस मामले को टेकअप किया था कि क्यों इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं कर रहा, क्योंकि जुज़वी तौर पर अमल दरामद किया जा रहा है। पहले 39 लोगों का नोटिफिकेशन जारी किया, बाकी वो तमाम 41 लोग जिन्होंने इलेक्शन कमीशन में अपने बयान हल्फी जमा करा दिए, उनका नोटिफिकेशन जारी नहीं हो रहा था। फिर दूसरे एंड पे उन 41 लोगों को डराया भी जा रहा था, धमकाया जा रहा था। उनमें से कई लोगों को उठाया गया, यानी PTI के मंडी बहाउद्दीन के रहनुमा हाजी इम्तियाज़, उन्हें कल अगवा किया गया है, कुछ पता नहीं है। तो ये पसे पर्दा मामलात चल रहे हैं। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने अब नया प्लान लॉन्च किया। अपनी तरफ से शहबाज शरीफ की हुकूमत का प्लान था कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इस तरीके से अमल दरामद रुकवा देंगे। वो तरीका था इलेक्शन एक्ट में तरमीम, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को गैर मौसर करना। फिर कल कौमी असम्बली में कानून साजी के लिए ये करारदाद पेश की गई कि इलेक्शन एक्ट में तरामीम की जाएँ ताकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना हो सके। और अब वो तमाम 8 जजेस जिन्होंने ये फैसला दिया PTI के हक में, वो इन दिनों छुट्टियों पर हैं। इन तमाम जजेस में सिर्फ जस्टिस मंसूर अली शाह जो अपकमिंग चीफ जस्टिस हैं, यानी अभी उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस काम शुरू कर दिया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला PTI के हक में सुनाकर काजी साहब का रास्ता रोक दिया। तो वो सिर्फ इस टाइम चैम्बर वर्क कर रहे हैं। बाकी तमाम 7 जजेस जो इन 8 जजेस में शामिल हैं वो छुट्टियों पर हैं।
اب پچھلے 24 گھنٹوں سے یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ شہباز شریف کی حکومت تو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کرنے جا رہی ہے تاکہ پی ٹی آئی کے وہ تمام اراکین جو مخصوص نشستوں پر نوٹیفائی ہو کر قومی یا صوبائی اسمبلیوں میں آئیں ان کو حلف اٹھانے سے پہلے ہی روک دیا جائے، الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر لی جائے تاکہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے۔ یہ سنگین غلطی تھی جو شہباز شریف کی حکومت کرنے جا رہی تھی، اور بالآخر کل شہباز شریف کی حکومت نے یہ غلطی کر دی۔ اب کچھ بڑے باخبر صحافی اس خبر کی تصدیق کر رہے تھے کہ کیا وہ تمام 8 ججز جنہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ سنایا وہ خاموش رہیں گے، کیا وہ اس پر کوئی ریئیکٹ نہیں کریں گے؟ یاد رکھیے گا ابھی مخصوص نشستوں والے کیس کا مختصر فیصلہ آیا، ابھی تفصیلی فیصلہ نہیں آیا۔ تفصیلی فیصلے میں تو اب وہ تمام تر ججز جنہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں یہ فیصلہ سنایا تھا وہ اڑا کر رکھ دیں گے نہ صرف الیکشن کمیشن کو بلکہ شہباز حکومت کو بھی، کیونکہ اب ڈائریکٹ شہباز حکومت نے سپریم کورٹ کے ججز سے پنگا لیا۔ میں بار بار بات کرتا ہوں کہ اب وہ والی سپریم کورٹ نہیں رہی جسٹس عمرتا بندیال والی جو اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہ کروا سکے، یعنی عمرتا بندیال چیختے رہے کہ 14 مئی کو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات ہوں جو عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کی تھیں، لیکن سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرا سکا۔ شہباز شریف حکومت اس وقت بھی قائم تھی، لیکن شہباز شریف کی حکومت کے کسی وزیر پر توہین عدالت نہیں لگی کیونکہ عمرتا بندیال خود ایک کمزور چیف جسٹس تھے، سپریم کورٹ میں ان کا گروپ بڑا کمزور تھا، اس ٹائم قاضی صاحب کا گروپ تگڑا تھا، لیکن اس ٹائم سچویشن بالکل مختلف ہے۔ منصور علی شاہ جو اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں اور ان کے بعد بننے والے چیف جسٹس منیب اختر، یہ دونوں سیم پیج پر، پھر اس کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید، یعنی یہ 5 سپریم کورٹ کے مستقبل کے چیف جسٹس صاحبان ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ سنایا، اور اگر ان 5 چیف جسٹس صاحبان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوتا، شہباز شریف کی حکومت کوئی قانون سازی کر کے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو غیر مؤثر کر دیتی ہے، تو کیا یہ مستقبل کے 5 چیف جسٹس صاحبان خاموش رہیں گے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا، تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے۔ ناظرین کرام، صدیق جان نے آج بڑا دعویٰ کیا کہ یہ جو 8 ججز ہیں، اب ان 8 ججز میں پچھلے 7 سے 8 گھنٹوں کے درمیان ایک ہنگامی رابطہ ہوا ہے، ممکن ہے کہ یہ تمام تر 8 ججز چھٹیاں ختم کر کے، چھٹیاں منسوخ کر کے واپس سپریم کورٹ آ جائیں، اس مخصوص نشستوں والے کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا جائے اور اس کے بعد الیکشن ایکٹ میں ترمیم کو بھی کالعدم قرار دے دیا جائے۔ دیکھیں، سپریم کورٹ کے پاس بہرحال یہ اختیار ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں ہونے والی کسی قانون سازی کو اڑا سکتی ہے، کیونکہ شہباز شریف کی حکومت پورا زور لگا رہی ہے، نہ صرف شہباز حکومت بلکہ شہباز حکومت کو لانے والے اور قاضی صاحب پوری طاقت کا استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے یہ قانون سازی ہو جائے، الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہو، سپریم کورٹ کے فیصلے کو غیر مؤثر کیا جائے اور مخصوص نشستیں کسی طرح سے تحریک انصاف کو نہ ملیں۔ لیکن اس ٹائم چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز یہ فیصلہ دے چکے ہیں اور سپریم کورٹ کے وہ تگڑے 8 ججز اپنے فیصلے پر عمل درآمد کروانا بخوبی جانتے ہیں، اس لیے اب ان 8 ججز کے اندر ایک ہنگامی رابطہ ہوا ہے اور عین ممکن ہے کہ پیر یا منگل جو اگلا ہفتہ ہے وہ تمام 8 ججز سپریم کورٹ میں اپنی چھٹیاں منسوخ کر کے واپس آئیں، کوئی اجلاس بلایا جائے اور دوبارہ اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیا جائے، کیونکہ الیکشن کمیشن تو جزوی طور پر عمل درآمد کروانا شروع ہو چکا ہے، ممکن ہے الیکشن کمیشن اس فیصلے پر عمل درآمد کر لے، لیکن قومی اسمبلی کے اندر یا صوبائی اسمبلیوں کے اندر جب پی ٹی آئی کے اراکین حلف اٹھانے جائیں تو ان کو حلف اٹھانے سے روک دیا جائے اور تب تک الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہو چکی ہو۔ اب خبر یہ بھی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل منظور کیا تھا، اس کے بعد 3 رکنی کمیٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کون سا بینچ کون سی سماعت کرے گا، اس کمیٹی میں بھی امینڈمنٹ کر دی جائے، اس قانون میں بھی امینڈمنٹ کر دی جائے، کیونکہ قاضی صاحب کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں بدترین شکست ہوئی ہے۔ شہباز حکومت آگ سے کھیل رہی ہے، اس کا خمیازہ شہباز شریف کو بھگتنا پڑے گا۔ سپریم کورٹ کے ججز سے چھیڑ چھاڑ کا مطلب یہ ہے کہ شہباز حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں، کیونکہ شہباز شریف کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ حکومت تو ویسے بھی جا رہی ہے، کیوں نہ عدالت کے اوپر ملبہ ڈال کر حکومت گھر جائے تاکہ عوام میں ایک جواز پیش کیا جا سکے۔ اس وقت شہباز اور پنجاب میں مریم نواز کی حکومت کی کوشش ہے کہ کسی طرح سے ججز ان پر توہین عدالت لگائیں، ججز شہباز حکومت اور مریم حکومت کو گھر بھیجیں اور یہ ایک سمپتھی لے کے، ایک سافٹ امیج لے کے
عوام میں جا سکیں کہ ہمیں تو کام نہیں کرنے دیا، ہمیں عدالتوں نے گھر بھیج دیا۔ حالانکہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کسی صورت شہباز حکومت پر توہین عدالت نہیں لگائیں گے، وہ شہباز حکومت کو گھر تو بھیجیں گے لیکن توہین عدالت لگا کر گھر نہیں بھیجیں گے، کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرانا قانون نافذ کرنے والے اداروں اور خود ریاست کی ذمہ داری ہے۔ تو صرف شہباز شریف اکیلے گھر نہیں جائیں گے، اس تلوار کے نیچے بہت سارے لوگ آئیں گے، بہت سے سر آئیں گے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہر صورت ماننا پڑے گا۔ اب یہ جو 24 گھنٹوں میں ماحول بنایا گیا کہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہو چکی ہے، اب اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا۔ آپ انتظار کریں، سپریم کورٹ کے ان 8 ججز کا جواب بس آیا ہی چاہتا ہے، یہ جواب جلد مل جائے گا، 1 یا 2 دن میں مل سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے مخصوص نشستوں والے کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری ہوگا، اور وہ فیصلہ بہت سارے لوگوں کی چیخیں نکلوائے گا، کیونکہ سپریم کورٹ کے 8 ججز یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح شہباز شریف اور ادارے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر رہے۔ اب جب تفصیلی فیصلہ آئے گا تو مجھے یقین ہے کہ وہ بڑا خطرناک ہوگا۔ بہرحال 8 ججز یہ طے کر بیٹھے ہیں کہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد ان کو کیسے کروانا ہے، کیونکہ یہ عدلیہ کی آزادی اور ججز کی اپنی بقا کا معاملہ ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔